إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہ اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا وہی ہم سب کو روزی دیتا ہے اور زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں ہے اللہ کے بے شمار احسانات ہمارے اوپر ہیں ہدایت اور رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت سے نبیوں کو رسولوں اور پیغمبروں کو بھیجا ان کی کاوشوں اور محنتوں سے انسان نے اپنے رب کو پہچانا نبوت کی آخری کڑی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گئی اب آپ کے بعد کوئی نبی کوئی رسول کوئی پیغمبر اس دنیا میں نہیں آئے گا اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو ایک بڑا احسان بتایا جن کے ذریعے سے ہم نے اپنے رب کو پہچانا جنہوں نے رات دن کوشش کر کے انسان کو فلاح و بہبودی کی طرف گامزن کرنے کی کوشش کی یقیناً آپ کا مقام آپ کا مرتبہ آپ کی عظمت آپ کا تقدس بہت زیادہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر احسان کیا جب انہی میں سے ایک رسول ان کے لیے بھیجا رسول کو بھیج کر کے اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے اوپر احسان کیا کیوں اس نبی اور اس رسول کے ذریعے سے ہم نے اپنے مالک کو پہچانا
آپ نے اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ انسانیت کی فلاح و بہبودی کے لیے وقف کر دیا تھا۔ اس لیے تقاضا اس بات کا ہے کہ ہم اس نبی سے محبت کریں، اس سے عقیدت کریں۔ یقیناً کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں ہوگا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کرتا ہو، کوئی مسلمان ایسا نہیں ہوگا جسے نبی سے عقیدت نہ ہو۔ یقیناً یہ ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا ہے جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی اولاد سے، اس کے ماں باپ سے اور تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ معلوم یہ ہوا کہ نبی سے محبت یہ ایمان کا حصہ ہے۔ اگر کوئی نبی سے محبت نہیں کرتا ہے تو وہ مومن ہی نہیں ہو سکتا ہے۔ اور نبی سے محبت بھی کیسی، اپنی اولاد سے زیادہ، اپنے ماں باپ سے زیادہ، یہاں تک کہ ساری انسانیت سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے تعلق سے اس سے پہلے خطبے میں بات ہو چکی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا یہ بھی ہے کہ آپ کے اوپر کثرت سے درود بھیجا جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود بھیجا جائے، یہ آپ کی محبت کا ایک حصہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ انسان تو چھوڑیے، فرشتے اور اللہ بھی اللہ کے رسول پر درود بھیجتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے، یصلون علی النبی، نبی پر درود بھیجتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو تم بھی اللہ کے رسول پر درود بھیجو اور سلام بھیجو۔ آپ کی عظمت، آپ کا مقام، آپ کی فضیلت، اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ آپ کے اوپر درود بھیجتا ہے، فرشتے آپ کے اوپر درود بھیجتے ہیں اور تمام انسانوں کو، تمام مومنوں کو نبی پر درود بھیجنے کا حکم دیا گیا۔ درود کسے کہتے ہیں؟ درود کا مفہوم کیا ہے؟ درود کا مطلب کیا ہے؟ چند حدیثوں کے ذریعے سے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ اللہ کی طرف جب درود کی نسبت، درود کے لیے جو عربی میں جملہ استعمال ہوتا ہے صلات کا لفظ، صلات نماز کو بھی کہتے ہیں، صلات درود کو بھی کہتے ہیں۔ جیسے ابھی ہم نے پڑھی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، تو صلات کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ اللہ کی طرف جب اس کی نسبت کی جائے تو اس کا مطلب دوسرا ہوتا ہے، فرشتوں کی طرف نسبت کی جائے تو اس کا مفہوم دوسرا ہوتا ہے، اور جب انسانوں کی طرف اس کی نسبت کی جائے تو اس کا مفہوم دوسرا ہوتا ہے۔ جملہ ایک ہی ہے، نسبت سے معنی میں فرق ہو جاتا ہے۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا، الملائکۃ تصلون علی احدکم ما دام فی مصلاہ، فرشتے تم میں سے ہر ایک کے اوپر درود بھیجتے رہتے ہیں جب تک کہ وہ آدمی اپنی نماز پڑھنے کی جگہ پر بیٹھا رہتا ہے۔ تقول مصلاہ صلی فیہ ما لم یحدث، اس وقت تک درود بھیجتے رہتے ہیں جب تک کہ اس کا وضو ٹوٹ نہ جائے۔ نماز پڑھنے کے بعد کوئی آدمی اپنی جگہ پر بیٹھا رہتا ہے، جب تک بھی بیٹھا رہے، 5 منٹ، 10 منٹ، 15 منٹ، 1 گھنٹہ، جب تک بھی بیٹھا رہے، فرشتے اس کے اوپر درود بھیجتے رہتے ہیں، ما لم یحدث، جب تک کہ اس کا وضو نہ ٹوٹ جائے۔ تقول، فرشتے کہتے ہیں، اللہم اغفر لہو، اللہم ارحمہ، اے اللہ تو اس کو بخش دے، اے اللہ تو اس کے اوپر رحم فرما۔ تو یہاں فرشتے درود بھیجتے ہیں، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ جب درود کی نسبت فرشتوں کی طرف کی جائے تو مطلب کیا ہوگا؟ فرشتے اللہ سے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ یہاں یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ وہ لوگ جو نماز پڑھنے کے بعد فوراً بھاگتے ہیں، یہ سنت کے خلاف ہے۔
بارہا بتایا جاتا ہے کہ نماز پڑھنے کے بعد تھوڑی دیر تک اپنی جگہ پر بیٹھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، آپ کا طریقہ ہے کہ نماز پڑھنے کے بعد آپ اپنی جگہ پر بیٹھتے تھے، آپ مختلف قسم کے اذکار کرتے تھے، لیکن ہمارے لوگوں کی عادت ہے سلام پھیرتے ہی لوگ اٹھ کر بھاگنے لگتے ہیں۔ کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ کوئی آدمی جس کی رکعت چھوٹی ہوئی ہو پیچھے سے وہ اپنی نماز پوری کر رہا ہے، لوگ اس کی نماز کو کاٹتے ہوئے بھاگ جاتے ہیں۔ بعض لوگوں کو یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے، اپنی چھوٹی ہوئی رکعتیں پوری کر رہا ہے، لیکن لوگ جا کے اس کے سامنے کھڑے رہتے ہیں کہ کب وہ نماز پوری کرے اور یہ نکل جائیں۔ میرے بھائیوں، کیسی حرکت ہے ہماری، کیسی ذہنیت ہے ہماری، ہم اللہ کے گھر میں نماز کے لیے آتے ہیں اتنی جلدی؟ اب آپ سوچئے کہ آپ اگر نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ کے سامنے کوئی کھڑا ہے کہ آپ کب نماز پوری کریں، وہ جائے، آپ کو کتنی تکلیف ہوگی؟ آپ کے نماز میں خشوع خضوع باقی رہ جائے گا؟ نہیں رہ جائے گا۔ لیکن ہمارے لوگ، اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے، اپنے آپ کو نبی کی سنت کا علم بردار کہنے والے، ہماری حالت یہ ہے کہ ہم نماز پڑھنے کے بعد سلام پھیرتے ہی بھاگتے ہیں اور دوسروں کے لیے خشوع خضوع خراب کرنے کا اور ان کے خشوع خضوع کے ختم کرنے کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ اگر نمازی کے سامنے سے گزرنے والے کو معلوم ہو جائے کہ اس کو کتنا گناہ ملے گا، 40 سال تک وہ کھڑا رہے گا لیکن نمازی کے سامنے سے نہیں گزرے گا۔ میرے بھائیوں، اپنی عادتوں کو بدلو، پرانی عادتوں کو چھوڑ دو، بری عادتوں کو چھوڑ دو۔ جب کسی کو کوئی مسئلہ بتایا جاتا ہے تو کہتے ہیں ہماری عادت پڑ گئی ہے۔ بری عادتوں کو بدلو، کب تک برے بنے رہو گے؟ برائیوں پر دوام اللہ کو پسند نہیں ہے۔ ہر انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، لیکن معلوم ہونے کے بعد غلطی کی اصلاح کر لینا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ بہر کیف، میں بتا رہا تھا، الملائکۃ تصلی علی احدکم، فرشتے تم میں سے ہر ایک کے اوپر درود بھیجتے رہتے ہیں، ما دام فی مصلاہ، ہو جب تک کہ وہ اپنے نماز پڑھنے کی جگہ پر بیٹھا رہتا ہے، صلی فی ہی، جہاں اس نے نماز پڑھی ہے، ما لم یحدث، جب تک کہ اس کا وضو نہ ٹوٹ جائے، تقول اللہم اغفر له، اللہم ارحمہ، فرشتے کہتے ہیں اے اللہ اس کو بخش دے، اے اللہ اس کے اوپر رحم فرما۔ نماز پڑھنے کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھیے، بیٹھیے، فرشتوں کی دعائیں لیجئے، زندگی میں برکت ہوگی۔ یہ جو پریشانیاں اور شکوے شکایتیں کر رہے ہیں، پریشانی بہت آ رہی ہے، رحمت کو ہم حاصل ہی نہیں کرنا چاہتے ہیں، اللہ کی رحمتوں کو سمیٹنا ہی نہیں چاہتے ہیں، پھر رحمتیں کیسے ملیں گی؟ نماز کے بعد تھوڑی دیر تک بیٹھیں اپنی جگہ پر، ذکر و اذکار کریں، اس کے بعد جائیں۔ پتہ یہ چلا کہ صلات کی طرف، جب صلات کی نسبت فرشتوں کی طرف کی جائے تو ہوتا ہے رحمت کا سوال کرنا۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی میامن الصفوف، اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے صف میں جو داہنی طرف رہتے ہیں ان کے اوپر درود بھیجتے ہیں۔ بہت خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو نماز میں پہلی صف میں جگہ ملتی ہے۔ نماز پڑھنا الگ ہے، پہلی صف میں شامل ہونا الگ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ پہلی صف میں نماز پڑھنے کا ثواب کیا ہے، تو لوگ پہلی صف میں حاضر ہونے کے لیے ایک دوسرے سے لڑنے لگیں گے، جھگڑا کرنے لگیں گے۔ لیکن ہم کتنے بدنصیب ہو گئے ہیں، بہت سارے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے وقت سے پہلے آتے ہیں، لیکن وہ پہلی صف میں آنا نہیں چاہتے ہیں، اتنی بڑی رحمت سے محروم رہتے ہیں۔ پہلی صف کا ثواب الگ ہے، بعد کی صفوں کا ثواب الگ ہے، اور اس میں بھی پہلی صف میں جو داہنی طرف ہیں ان کا ثواب الگ ہے۔ اللہ اکبر،
ان باریکیوں کو سمجھو، اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے فرشتے صف میں داہنی طرف جو لوگ ہیں ان کے اوپر درود بھیجتے ہیں۔ تو یہاں صلات کی نسبت اللہ کی طرف کی گئی، اللہ کے فرشتوں کی طرف کی گئی۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے اوپر رحمت نازل کرتے ہیں جو صف میں داہنی طرف ہیں، فرشتے ان کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں جو صف میں داہنی طرف ہیں۔ اس لیے پہلی صف میں پہنچنے کی کوشش کریں، پہلی صف میں بھی داہنی طرف آنے کی کوشش کریں، یہ بہتر عمل ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کی فضیلتیں بتائی ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ جب اللہ کی طرف نسبت کی جائے تو رحمت کے معنی میں ہوتا ہے، فرشتوں کی طرف نسبت کی جائے تو رحمت کا سوال کرنے کے معنی میں ہوتا ہے، اور جب بندوں کی طرف نسبت کی جائے تو درود پڑھنے کے معنی میں ہوتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صلی علیہ صلاتاً واحدتاً، اگر کسی شخص نے میرے اوپر صرف ایک بار درود پڑھا، من صلی علیہ صلاتاً واحدتاً، جس نے میرے اوپر صرف ایک مرتبہ درود پڑھا، صلی اللہ علیہ عشر صلوات، تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے۔ یہ درود کی فضیلت ہے، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے اوپر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے۔ ایک مرتبہ ہم درود پڑھیں گے، ہمارے اوپر اللہ کی 10 رحمتیں نازل ہوں گی۔ وَحُطَّتْ عَنْهُ عَشَرُ خُطْوَاتٍ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس کے 10 گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور 10 گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے۔ وَرُفِعَتْ لَهُ عَشَرُ دَرَجَاتٍ، اور اس کے 10 درجے بلند ہو جاتے ہیں۔ ایک بار درود پڑھنے کا فائدہ یہ ہے کہ 10 رحمتیں ملتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجے بلند ہوتے ہیں۔ لیکن ہم میں سے بہت سارے بدنصیب ہیں جن کو نبی پر درود پڑھنے کا موقع ہی نہیں ملتا ہے، جو درود نہیں پڑھنا چاہتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیو، سچا مسلمان اللہ کے نبی پر کثرت سے درود پڑھتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنے کی عادت ڈال لو۔ یہی نہیں، بلکہ جو لوگ کثرت سے آپ کے اوپر درود پڑھتے ہیں، قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے حقدار ہوں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے اللہ سے سفارش کریں گے۔ چنانچہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اول الناس بی یوم القیامت اکثرہم علی صلاتا، قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجتا ہے۔ نبی کی صحبت مل جائے، نبی کی قربت مل جائے، نبی کے ساتھ رہیں، اس سے بڑی خوشی اور کیا ہو سکتی ہے؟ دنیا میں اگر کوئی آدمی کسی بڑے آدمی سے ملتا ہے تو چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ ایک تصویر نکال لے، تاکہ دوسرے لوگوں پر اپنا امپریشن جما سکے کہ ہماری پہنچ فلاں تک ہے۔ اگر کوئی تصویر نہیں ملتی ہے تو سیلفی لے لیتا ہے کہ دیکھیے ہم فلاں کے ساتھ ملاقات کیے ہوئے تھے۔ میرے بھائیو، کائنات کا سردار، سارے انسانوں کا افضل انسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور آپ کا ساتھ مل جائے، اس سے بڑی خوشی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص میرے اوپر زیادہ سے زیادہ درود بھیجتا ہے وہ قیامت کے دن میرے ساتھ ہوگا۔ معلوم یہ ہوا کہ وہ جنت میں بھی جائے گا اور نبی کی صحبت بھی ملے گی۔ اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص میرے اوپر درود پڑھتا ہے اور میرے لیے وسیلہ کا سوال کرتا ہے تو میں قیامت کے دن اس کی سفارش کروں گا، شفاعت کروں گا۔
ہم کب کرتے ہیں؟ نماز کے بعد، اذان کے بعد دعا پڑھتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، یہ درود ہے. اس کے بعد دعا کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ سے وسیلہ مانگتے ہیں. وسیلہ کسے کہتے ہیں؟ آج بہت سارے لوگ وسیلہ کا مفہوم کیا ہے دعا کرتے ہیں، اے اللہ تو نبی کے وسیلے سے میری دعا قبول فرما. نہیں، یہ وسیلہ نہیں ہے. نبی کے صدقے طفیل میں میری دعا قبول، یہ وسیلہ نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وسیلہ جنت میں ایک اعلیٰ مقام ہے، جنت میں ایک اعلیٰ مقام ہے، وہ کسی ایک انسان کو ملے گا اور میں امید کرتا ہوں کہ وہ مجھے ملے گا. میری امت کا جو شخص میرے لیے دعا کرتا ہے کہ اے اللہ تو محمد کو وہ وسیلہ عطا فرما، کہتے ہیں قیامت کے دن میں اس کی سفارش کروں گا. ہم دعا کب کرتے ہیں؟ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمد الوسیلة والفضیلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. یہی وسیلہ ہے، اے اللہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مقام وسیلہ عطا فرما. ہم یہاں دعا کرتے ہیں، دنیا میں ہمارے نبی ہمارے لیے رب کے سامنے سفارش کریں گے جنت میں جانے کی. اگر ہم چاہتے ہیں کہ نبی کی شفاعت نصیب ہو، کثرت سے نبی پر درود بھیجیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وسیلہ کا سوال اللہ سے کریں. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح کے وقت میں 10 مرتبہ، شام کے وقت میں 10 مرتبہ درود پڑھتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے 10 مرتبہ صبح میں، 10 مرتبہ شام میں، اللہ کے نبی نے فرمایا میری شفاعت کا حقدار ہوگا، میری شفاعت کا حقدار ہوگا. 10 مرتبہ درود پڑھنے میں کتنا، 10 منٹ بھی نہیں لگے گا، 10 منٹ بھی نہیں لگے گا. لیکن کتنے بدنصیب ہیں جن کو موقع ہی نہیں ملتا ہے. بہت سے لوگ نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں. فجر کی نماز کے بعد جہاں بہت سارے اذکار کرتے ہیں، 10 مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج دیجئے. شام کو 10 مرتبہ درود بھیج دیجئے، 10 منٹ صبح میں، 10 منٹ، 5 منٹ بھی، 10 منٹ بھی نہیں لگے گا. 10 مرتبہ صبح میں، 10 مرتبہ شام میں پڑھیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن وہ میری شفاعت کا حقدار ہوگا. یہ سب چیزیں عادت ڈالیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنیں، آپ کا تذکرہ ہو، پھر بھی وہ آپ پر درود نہ بھیجے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بد دعا کی ہے، جبریل نے بد دعا کی ہے. مشہور حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن منبر پر چڑھ رہے تھے، پہلے زینے پر قدم رکھا تو کہا آمین، دوسرے زینے پر قدم رکھا تو کہا آمین، تیسرے زینے پر قدم رکھا تو کہا آمین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل معمول کے خلاف تھا. آپ خطبے سے فارغ ہوئے، صحابہ اکرام نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، آج آپ نے خلاف عمل کام کیا، کبھی آپ منبر پر چڑھتے ہوئے آمین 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 نہیں کہتے تھے، لیکن آج ہم نے دیکھا کہ آپ جب منبر پر چڑھ رہے تھے تینوں زینوں پر آمین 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 کہہ رہے تھے، مسئلہ کیا ہے؟ صحابہ اکرام ایک ایک مسئلے کی تحقیق کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں مسئلہ یہ ہے کہ جب میں منبر پر چڑھ رہا تھا، پہلے زینے پر میں نے قدم رکھا، حضرت جبریل آئے اور کہا اس شخص کی ناک خاک آلود ہو. عربی میں رغم انف رجلن کا لفظ ہے، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو، مطلب وہ تباہ ہو جائے، وہ برباد ہو جائے. کون؟ جس نے نبی کا نام تو سنا لیکن آپ کے اوپر درود نہیں پڑھا. اللہ اکبر، کس نے کہا؟ آسمان کی مخلوق میں سب سے عظیم فرشتے نے بد دعا کی ہے، جس کو ہم جبریل کہتے ہیں. حضرت جبریل نے بد دعا کی ہے کہ وہ شخص خاک آلود ہو، اس کی ناک خاک آلود ہو، وہ تباہ و برباد ہو جائے.
جس نے نبی کا نام تو سنا لیکن آپ کے اوپر درود نہیں پڑھا. نبی کا نام سننے کے بعد درود پڑھنا ضروری ہے. اگر ہم پورا درود نہیں پڑھ سکتے ہیں تو کم سے کم جب نبی کا نام آئے کیا کہیں؟ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ چھوٹا درود ہے, صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ضروری ہے. حضرت جبریل نے کہا وہ شخص برباد ہو جائے, تباہ ہو جائے جس کے سامنے نبی کا تذکرہ کیا جائے اور وہ آپ پر درود نہ پڑھے. نبی نے کہا آمین. دوسرے زینے پر قدم رکھا, کہا وہ شخص بھی برباد ہو جائے جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور اپنے گناہوں کی بخشش نہیں کرا سکا. نبی نے کہا آمین. تیسرے زینے پر قدم رکھا, کہا وہ شخص بھی برباد ہو جائے جس نے اپنے ماں باپ کی خدمت کر کے ان کی دعائیں لے کر کے جو جنت نہیں کما سکا. تو نبی نے کہا آمین. یہ حدیث مشہور ہے, آپ جانتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کو جو نبی کا نام سنے لیکن پھر بھی آپ کے اوپر درود نہ بھیجے آپ نے بخیل کہا ہے. آج ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت سارا مال دیا ہے, اپنا مال خرچ نہیں کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں بخیل ہے, یہ مال کا بخیل ہے. لیکن شریعت کے معاملے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البخیل الذی من ذکرت عندہ فلم یصلی علیہ. حقیقت میں بخیل وہ ہے جس کے سامنے میرا تذکرہ کیا گیا, میرا ذکر کیا گیا, فلم یصلی علیہ لیکن میرے اوپر درود نہیں پڑھا. میرا نام لیا گیا, میرا ذکر کیا گیا, پھر بھی وہ میرے اوپر درود نہیں پڑھا, وہ آدمی بخیل ہے. ہم بخیل بننا چاہتے ہیں؟ ذرا سی زبان کو حرکت دیجئے ثواب کمائیے, لیکن ہم اپنی زبان کو ہلانا نہیں چاہتے. صلی اللہ علیہ وسلم, کتنا آسان جملہ, صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالی ہمارے نبی کے اوپر رحمت نازل فرمائے, اللہ تعالی ہمارے نبی کے اوپر سلامتی نازل فرمائے. ہم نبی کے لیے دعا کرتے ہیں, زندگی ہماری سنورتی جا رہی ہے. جو شخص اپنی زندگی کو سنوارنا چاہتا ہے درود کو لازم کر لے. درود پڑھنے سے, درود کا ورد کرنے سے, درود کثرت سے پڑھنے سے انسان کی زندگی میں برکتیں ہی برکتیں ہیں. درود کے الفاظ کیا ہونے چاہیے؟ درود کے مختلف الفاظ شریعت میں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ سے مختلف قسم کے الفاظ ذکر کیے گئے ہیں, لیکن درود کے لیے سب سے بہترین الفاظ وہی ہیں جس کو ہم درود ابراہیمی کہتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ سب سے بہترین درود ہے جس کو ہم درود ابراہیمی کہتے ہیں. ہمیں اس درود کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کرنا چاہیے. عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں, حافظ قرآن ہیں, قاری ہیں. یہی عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو حکم دیا تھا کہ تمام مسلمانوں کو اکٹھا کر کے وہ تراویح کی نماز پڑھائیں. یہی عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا بتاؤ قرآن کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے. یہی عبی بن کعب ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ آیت الکرسی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبی بن کعب کی پیٹ تھپتھپائی اور کہا مجھے معلوم تھا کہ تم اس کا صحیح جواب دو گے. یہی عبی بن کعب ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, کہتے ہیں اے اللہ کے رسول میری عادت ہے میں درود کثرت سے پڑھتا ہوں لیکن میں یہ مسئلہ نہیں سمجھ پا رہا ہوں, آپ کے پاس سوال کرنے آیا ہوں, کیا میں اپنی دعا کے لیے جو وقت متعین کرتا ہوں اس دعا کا ایک چوتھائی حصہ آپ کے اوپر درود پڑھتا رہوں؟ مثال کے طور پر آپ چار منٹ دعا کرتے ہیں تو ایک منٹ نبی پر درود بھیجیں. یہ عبی بن کعب نے پوچھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے لیکن ذرا اور بڑھا لیے تو اچھا ہے.
اللہ اکبر۔ عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، میں چاہتا ہوں اپنی دعا کے دو حصے کر دوں، آدھے میں آپ کے اوپر درود پڑھوں اور آدھا دعا اپنے لیے کروں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے، ذرا اور بڑھا دیے تو اور اچھا ہے۔ پھر عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں اپنی دعا کے تین حصے کر دوں، دو حصہ آپ کے اوپر درود پڑھوں اور ایک حصہ اپنے لیے دعا کروں۔ ہمارے نبی نے فرمایا ٹھیک ہے، لیکن اور بڑھا دیے تو اور اچھا ہے۔ اس کے بعد عبید بن کعب نے کیا کہا معلوم؟ کہا اے اللہ کے رسول، میں اب دعا ہی نہیں کروں گا، صرف آپ کے اوپر درود پڑھتا رہوں گا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم صرف درود ہی پڑھتے رہے، اللہ تعالیٰ تمہیں غموں سے محفوظ رکھے گا، تکلیفوں سے محفوظ رکھے گا، تمہاری پریشانیوں کو دور فرمائے گا۔ میرے بھائیو، کثرت سے درود پڑھو۔ لوگ ہم کو بدنام کرتے ہیں کہ یہ نبی سے محبت نہیں کرتے ہیں، لوگوں کو بتاؤ ہم نبی سے جیسی محبت کرتے ہیں، تم زندگی میں وہ محبت نہیں کر سکتے ہو۔ ہمیں بدنام کیا گیا کہ یہ لوگ درود نہیں پڑھتے ہیں، ہم جو نبی پر درود پڑھتے ہیں وہ تم کبھی نہیں پڑھ سکتے ہو، ہماری کوئی عبادت مکمل نہیں ہوتی ہے جب تک کہ ہم نبی پر درود نہ پڑھ لیں۔ میرے بھائیو، لوگوں کو بتاؤ اپنے عمل کے ذریعے سے، لوگوں کو بتاؤ اپنے اخلاق کے ذریعے سے، لوگوں کو بتاؤ اپنے کردار کے ذریعے سے۔ اخلاق اور کردار کے ذریعے سے لوگوں کے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنا یہ عبادت ہے، غموں سے بچنے کا، تکلیفوں سے بچنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ درود کب پڑھا جائے؟ کبھی بھی آپ درود پڑھ سکتے ہیں، درود پڑھنے کا کوئی وقت نہیں ہے، لیکن کچھ خاص مواقع ہیں، ان مواقع اس وقت میں اگر درود پڑھا جائے تو اس کا ثواب زیادہ ہو جاتا ہے۔ اب آپ بیٹھے ہیں درود پڑھتے رہیں، کوئی فرق پڑتا نہیں، ثواب ملے گا، لیکن خاص خاص موقعوں پر درود پڑھنا یہ اور زیادہ ثواب کا کام ہے۔ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، کوئی بھی نماز پڑھتے ہیں، تو سلام پھیرنے سے پہلے تشہد میں درود پڑھتے ہیں۔ ہماری نماز مکمل نہیں ہوتی ہے جب تک کہ دعائے معصورہ کے بعد ہم درود نہ پڑھ لیں، وہاں ہم درود پڑھتے ہیں۔ جنازے کی نماز پڑھتے ہیں، اللہ اکبر، سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، کوئی دوسری سورت پڑھتے ہیں، پھر اللہ اکبر، دوسری تکبیر کے بعد کیا پڑھتے ہیں؟ درود پڑھتے ہیں۔ ہماری نماز میں بھی درود، ہمارے جنازے میں بھی درود۔ اور آگے بڑھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کا طریقہ بتایا اور آپ نے کر کے دکھایا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہوں، سب سے پہلے ہم اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں، نبی پر درود بھیجیں، اس کے بعد دعا کریں۔ یہ دعا کے آداب ہیں، یہ دعا کے طریقے ہیں۔ اللہ پر اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں، نبی پر درود بھیجیں، اور اس کے بعد پھر دعائیں کریں۔ ہماری نماز، ہماری جنازہ، ہماری دعائیں، یہ سب نبی کے درود سے بھری ہوئی ہیں۔ اور آگے بڑھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذان کے بعد نبی پر درود پڑھو۔ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا، جب اذان کے کلمات سنتے ہیں، مؤذن اذان دے کر فارغ ہو جائے، ہم کو درود پڑھنا ہے، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ آتی محمد الوسیلہ والفضیلہ وبعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ۔ اذان کے بعد درود پڑھیں، مسجد میں داخل ہوتے ہوئے نبی پر درود پڑھیں، بسم اللہ، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، بسم اللہ، والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اللہم افتح لی ابواب رحمتک۔ مسجد سے نکلتے ہیں، بسم اللہ، والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اللہم انی اسألوک من فضلک۔ نبی پر درود پڑھیں۔ بہت سارے مواقع ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے مجلس میں بیٹھتے وقت، مجلس میں جب تک رہیں، کثرت سے درود پڑھتے رہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے رہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ آج جمعہ کا دن ہے، برکت والا دن ہے، فضیلت والا دن ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر فرمایا کہ جمعہ کے دن کثرت سے میرے اوپر درود پڑھو۔ کبھی بھی درود پڑھ سکتے ہیں،
لیکن جمعہ کے دن کثرت سے پڑھنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. کبھی بھی آپ فجر سے لے کر کے شام تک کبھی بھی درود پڑھتے رہیں, جتنا زیادہ درود پڑھتے رہیں گے اتنے ہی زیادہ ثواب ملتا رہے گا. میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا یہ ہمارے غموں کا مداوا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا اللہ کی رحمتوں کے نزول کا سبب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا یہ محبت کی نشانی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا یہ ہماری ایمان کا تقاضا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا غموں اور مصیبتوں سے بچنے کے لیے پروٹیکشن ہے. میرے بھائیو, ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ درود پڑھنے کی عادت ڈالیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو سچا پکا مسلمان بنائے, نبی کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, کثرت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کی توفیق عنایت فرمائے. درود کی جو نئی شکلیں نکالی گئی ہیں, جو بدعات و خرافات کی شکل میں ہیں, ان سے اپنے آپ کو بچائیں. جمعہ کے دن کثرت سے درود پڑھنا نبی کا حکم ہے, لیکن بعض لوگوں نے اس کا مطلب یہ نکال لیا کہ جمعہ کے دن اجتماعی طور پر سب لوگ کھڑے ہو کر کے درود پڑھتے ہیں. یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, اور وہ بھی مسجد نبوی کی طرف رخ کر کے, غلط ہے, یہ بدعت ہے. ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں. ایک اور بات میں نے بتائی تھی, اذان کے بعد درود پڑھنا ہے. بعض لوگ غلطی کرتے ہیں, اذان سے پہلے درود پڑھتے ہیں, غلط ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کے بعد پڑھنے کا حکم دیا. ہم آپ کی محبت پر شک نہیں کرتے ہیں, طریقہ غلط ہے. اگر ہم نبی سے محبت کرتے ہیں تو اسی وصول اور ضابطے سے کریں جو نبی نے ہمیں دیا ہے. آپ کسی وقت بھی درود پڑھیں, اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن جہاں پر درود پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے وہیں پر پڑھیں. اذان کے تعلق سے آپ نے فرمایا اذان سے فارغ ہونے کے بعد درود پڑھیں, اگر آپ نے پہلے پڑھی تو یہ بدعت ہے. کثرت سے درود پڑھیں جمعہ کے دن, لیکن اس کا طریقہ آپ نے اپنا لیا کہ مسجد میں کھڑے ہو کر کے سارے لوگ مسجد نبوی کی طرف, مسجد نبوی نہیں روضہ اقدس کی طرف رخ کر کے سارے لوگ ایک ساتھ صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں, یہ غلط ہے. یہ طریقہ صحابہ کا طریقہ نہیں ہے, یہ طریقہ اسلاف کا طریقہ نہیں ہے. اور جان لیں, دین کے معاملے میں صحابہ اور اسلاف کے طریقے سے ہٹ کر کے جو کام کیا جائے وہ کام کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو, اللہ کے یہاں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. آپ کی نگاہ میں وہ اچھا ہوگا, لیکن شریعت میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو سنتوں کی پابندی کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, بدعات و خرافات سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے, خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.